اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله وعلانيته وسره. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم ارزقنا علم التوحيد وعمل الإخلاص وحسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك غضبك والنار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا القرآن الحكيم. اللهم ارزقنا علم التوحيد وعمل الإخلاص وحسن الخاتمة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا ومصيباتها وفتنتها وعذاب الآخرة. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفر واليهود والنصارى والمشركين الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرب بيوتهم وكسر أعمارهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعلي كلمة الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. يا الله ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، لغزشوں کو معاف فرما، سیئات کو حسنات سے مبدل فرما. اے اللہ اب تک کی زندگی ہم نے نافرمانیوں میں گزاری ہے، اے اللہ ہم اقراری مجرم ہیں، اے اللہ ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں. اے اللہ ہماری تمام تر زندگی کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ بقیہ زندگی میں اے اللہ تیرے احکامات کو بجا لانے کی توفیق نصیب فرما. دین اسلام کا جذبہ اور شوق ہم سب کے اندر دلوں میں پیدا فرما. اے اللہ بقیہ زندگی تیرے راضی کرنے والے اعمال میں کرنے کی توفیق نصیب فرما. ناراض کرنے والے اعمال کرنے سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ جب تک دنیا کے اندر زندہ رہیں دین اسلام پر زندہ رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر نصیب فرما. اے اللہ امت مسلمہ کے اندر اتحاد و اتفاق نصیب فرما. آپس میں محبتوں بھری زندگی بسر کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہر ایک کی زندگی میں خوشگواریاں نصیب فرما. اے اللہ ہر طرح کے جھمیلوں سے حفاظت فرما. اے اللہ ہر طرح کے بری نظروں سے حفاظت فرما. دیکھ کر جلنے والوں کی جلن سے امت مسلمہ کی حفاظت فرما. حاسدین کی حسد سے حفاظت فرما. آسمانی بلاؤں سے زمینی جھٹکوں سے حفاظت فرما. اے اللہ آگے سے بائیں سے سامنے سے پیچھے سے ہر جانب سے ہر سمت سے امت مسلمہ کی حفاظت فرما. اے اللہ جہاں جہاں ایمان بھائی زندگی بسر کر رہے ہیں اے اللہ انہیں سکون راحت اطمینان والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ دنیاوی اور اخروی کامیابیاں نصیب فرما. اے اللہ پرسکون زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تیرے دین کے ساتھ زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ دنیا کے جھمیلوں میں پھنس کر غفلت والی زندگی گزارنے سے حفاظت فرما. اے اللہ جہالت والی زندگی سے حفاظت فرما. اے اللہ
علم دین کو سیکھنے اور اس پر عمل کرنے کی عمل کرنے کا شوق اور جذبہ نصیب فرما. اے اللہ بالخصوص جس مقصد کے لیے ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں, اے اللہ ہم سب کے نیتوں کو آپ بہتر جاننے والے ہیں, اے اللہ ہم سب کے ارادوں کو عزائم کو پورے فرما, اے اللہ ہر ایک کے نیک خواہشات کو جائز حاجات کو پورے فرما. اے اللہ ہم سب کی آج تک کی ضرورتیں آپ ہی کے کرنے سے پوری ہوئی ہیں, اے اللہ اس کے بقیہ زندگی کی اے اللہ جتنے ضروریات ہیں وہ سب کے آپ ہی کے کرنے سے ہوں گی. اے اللہ بالخصوص اس مقصد میں اس موقع پر اے اللہ ہمارا ایک بہت بڑا قافلہ تیرے گھر کی زیارت کے لیے نکل رہا ہے, اے اللہ اس مجمع کو قبول فرما. اے اللہ اس کے اندر مرد حضرات بھی ہیں, مستورات بھی ہیں, اے اللہ ہر ایک کے عمرے کو قبول فرما, اے اللہ ان کے سفر کو آسان فرما. اے اللہ چاہے وہ بس کا سفر ہو چاہے وہ فلائٹ کا سفر ہو, اے اللہ اس میں بہت سارے احباب پہلی مرتبہ سفر کر رہے ہیں, اے اللہ ان کی زندگیوں میں اس سفر کو اے اللہ کامیاب بنا. اے اللہ ہر طرح کی رکاوٹوں کو دور فرما, اے اللہ ہر طرح کی شیطانی شرارتوں سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اس سفر کے اندر اے اللہ ان سب کی بہترین رہبری فرما, تیری مدد شامل حال فرما. اے اللہ تیری مدد کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے, اے اللہ تیری رہبری کے بغیر ہمیں کوئی عمل نہیں کر سکتے, اے اللہ ہم سب کی صحیح رہبری فرما. اے اللہ تیری مدد شامل حال فرما. اے اللہ اس مقدس سرزمین پر پہنچنے سے پہلے ہماری زندگی کے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ پھر وہاں پہنچنے کے بعد اے اللہ ہر ارکان کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہر رکن کے ادا کرنے میں آسانیاں پیدا فرما. اے اللہ عمر والے احباب بھی ہیں, اے اللہ بیمار لوگ بھی ہیں, اے اللہ ہر طبقے کے لوگ تیرے گھر کی زیارت کے لیے آ رہے ہیں. اے اللہ تو ان سب کی بہترین مدد فرما, اے اللہ ان کے ہر عمل کو قبول فرما. اے اللہ مقدس مقامات پر حاضری کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ وہاں جتنے دن وہاں جتنے ایام وہاں رہے, اے اللہ اس کی پوری اے اللہ قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ وہاں کا ادب و احترام ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما. اے اللہ عظمت کے ساتھ اے اللہ وہاں کے اوقات کو لگانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تکبیر اولیٰ کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما, قرآن کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما, تیرا ذکر ہمارے زبانوں پر جاری و ساری فرما. اے اللہ بالخصوص اے اللہ مدینہ منورہ کی حاضری کو بھی قبول فرما, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر حاضری دینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم سب کی جانب سے وہاں اے اللہ زائرین کو ہماری جانب سے سلام عرض کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جتنے بھی مقدس مقامات ہیں اے اللہ ہر ایک مقام پر پہنچ کر اے اللہ وہاں کے فضائل پر اے اللہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ بالخصوص اے اللہ اس ٹراولز والوں کو اے اللہ قبول فرما, حافظ جاوید صاحب اور اسی طرح جناب سلیمان صاحب, اے اللہ ان کی عمروں میں رحمتیں برکتیں نصیب فرما, اے اللہ ان کو شفائے کاملہ نصیب فرما. اے اللہ امت کی خدمت کے لیے اے اللہ لگے ہیں, اے اللہ انہیں خوب ترقیات سے مالا مال فرما, دنیاوی اور آخرت کے کامیابیوں سے مالا مال فرما. اے اللہ آج انسان دنیا کے اندر کامیابیوں کو تلاش کرتا ہے, اے اللہ وہ کامیابی تو نے اپنے دین کے اندر رکھا ہے, اے اللہ ان سب کو بہترین کامیابی نصیب فرما. اے اللہ ان کے ساتھ جتنے مسلمان بھائی یہاں اس موقع پر حاضر ہیں, اے اللہ ہر ایک کی زندگیوں کے اندر اے اللہ اس مجلس کی برکت سے ان کی زندگیوں کے اندر سکون راحت نصیب فرما. اے اللہ بالخصوص اے اللہ زائرین کو جزائے خیر نصیب فرما. اے اللہ وہاں تک پہنچنے کے لیے انہوں نے جو جو محنتیں کی ہیں, اے اللہ جو جو کاوشیں کی ہیں, اے اللہ ان کی ہر محنت کو قبول فرما. اے اللہ ہر محنت کو قبول فرما. اے اللہ ہمارے اندر بھی وہ جذبے و خواہشات ہیں اے اللہ تیرے گھر کی زیارت کرنے کے لیے. اے اللہ ہم میں سے ہر ایک کو موت سے پہلے کم از کم ایک مرتبہ تیرے گھر کا دیدار نصیب فرما. اے اللہ تیرے گھر کا دیدار نصیب فرما. اے اللہ ہماری اس عاجزانہ گزارش کو محض اپنے لطف و کرم سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما. ربنا تقبل منا ما كان صالحا واصلح لنا ما كان فاسدا, جزا الله عنا محمدا ما هو اهله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. لبيك لا شريك لك لبيك, لبيك لا شريك لك لبيك, ان الحمد ان الحمد والنعمه والنعمه لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك, لبيك اللهم لبيك, لبيك لا شريك لك لبيك, لبيك لا شريك لك لبيك, ان الحمد ان الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك, لبيك اللهم لبيك, لبيك لا شريك لك لبيك, لبيك لا
شريك لك لبيك. إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك. جناب محمد سليمان صاحب اتحاد انٹرنیشنل ٹراولز کی جانب سے یہ کتنا قافلہ ہے اور آج کی اس قافلے میں کتنی تعداد ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں، الحمدللہ اللہ پاک کے فضل سے، اللہ پاک کے کرم سے، آپ لوگوں کی دعاؤں سے الحمدللہ آج ہمارے یہ تین گروپس روانہ ہو رہے ہیں. یہ ٹوٹل عازمین کی تعداد 130 ہے. انشاءاللہ یہاں سے 100 ہے اور 30 انشاءاللہ ایئرپورٹ کو آئیں گے، اور یہ ہمارا 30 پنوں 40 اور 40 پہ ایکواں قافلہ ہے. جی تو یہ کس طرح کنیکٹنگ فلائٹ رہے گا؟ نہیں، یہ پورا گروپ سعودی ایئر لائنز کا ہی ہے. جو ہم 75,000 روپیز پہ جو ہم بکنگ لیے تھے، یہ وہی قافلے ہیں سعودی ایئر لائنز کے. تو اگلا قافلہ جو ہے کب نکلتا ہے؟ انشاءاللہ ہماری اپریل کی بکنگ چل رہی ہے، وہ اینڈنگ میں ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ پھر حج کے بعد ہی ہوگی. تو اس مرتبہ جو ہے حج کا کسی قسم نہیں؟ انشاءاللہ اس مرتبہ تو نہیں ہے، کوشش میں ہے. انشاءاللہ آئندہ سال ہمارے اتحاد کی طرف سے انشاءاللہ حج کا بھی نظام رہے گا. تو